إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، اس کائنات میں فطرت کے کچھ قوانین ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالی کے بنائے گئے قوانین اور اس کا جو نظام ہے، سسٹم ہے. کچھ چیزیں ہیں جو ہم اس کائنات کے اندر دیکھتے ہیں اور اس میں ہمارے لیے ایک بڑا پیغام ہوتا ہے، نصیحت کی بہت سی باتیں ہوتی ہیں. اسی طریقے سے پہلے لوگوں نے بہت سارے محاورے، بہت ساری مثالیں پیش کر رکھی ہیں جو ان کی زندگی اور ان کے تجربات اور ان کے علم کا نچوڑ ہوا کرتی تھیں. یہ اس میں بھی بڑی نصیحت کی بات ہوا کرتی ہے، اور اس کے لحاظ سے ہماری ذمے جو اپنی اولاد کی تربیت ہے، اپنی قوم کی تربیت ہے، اور خاص طریقے سے ہماری یہ جو نوجوان نسل ہے جو ابھی پروان چڑھ رہی ہے، ہمارے یہ بچے ہیں، بچوں سے مراد وہ تمام لوگ ہیں جو کہ ابھی جوانی کی عمر کو ہیں، جو پڑھ رہے ہیں، پڑھ کے فارغ ہوئے ہیں، یا ابھی ان کی تعلیم کا سلسلہ چل رہا ہے، کل وہی قوم کے لیڈر بن سکتے ہیں، وہی لوگ، ان کے ذمے بہت ساری ذمہ داریاں آ سکتی ہیں. اور کم سے کم ذمہ داری، گھر کی ذمہ داری تو ہر ایک کے پاس ہوتی ہی ہے. والدین ہوتے ہیں تو اولاد کی تربیت کا بوجھ اور اولاد کی تربیت کی ذمہ داری تو ہر ایک کی ہوتی ہی ہے. تو میں زیادہ اپنے انہی بچوں کو سامنے رکھ کر کے جمعے کے خطبوں میں باتیں پیش کرتا رہتا ہوں. آج قدرت کے تین قانون، یا یہ کہہ لیجئے کہ ہمارے یہاں جو مثالیں پائی جاتی ہیں، جو محاورے پائے جاتے ہیں، اس کی روشنی میں تین باتیں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا. یہ اپنے بچوں کے لیے نصیحت بھی ہے، اور ان کے لیے بھی جن کے ذمے تربیت ہوتی ہے، نئی نسل کی تربیت کی ذمہ داری ہوتی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے یہ بہت سنا ہوگا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ خالی گھر شیطان کا ہوتا ہے. جہاں گھر خالی چھوڑ دیا جائے، گھر میں کوئی نہ رہتا ہو، تو اس گھر میں شیطان کا بسیرا ہو جاتا ہے، اس میں شیطان رہنے لگتا ہے. قدرت کا قانون بھی، قدرت کا نظام بھی میرے بھائیوں یہی ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کھیتی کی زمین، جہاں کسان کھیتی کرتا ہے، کھیتی کی زمین کو اگر کسان ایسے ہی چھوڑ دے، اس میں کھیتی نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کا نظام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے گھاس پھوس سے بھر دیتا ہے. آپ جا کر کے دیکھیں تو پورا کھیت اس میں گھاس جو ہے بھری ہوئی رہے گی. اگر خالی چھوڑو گے
تو قدرت کا یہ نظام ہے کہ کوئی نہ کوئی چیز وہاں بھر دی جائے. گھر کو خالی چھوڑو گے شیطان آباد کر دے گا، شیطان بھر دے گا اسے. اگر کھیت کو خالی چھوڑو گے تو گھاس پھوس سے وہ کھیت جو ہے بھر جائے گا. بعد میں اس کی صفائی کراتے رہو، الگ ایک پریشانی جو ہے وہ، اس سے کوئی فائدہ نہیں، نقصان ہو جاتا ہے. یہی حال انسانوں کا ہے میرے بھائیو، ہمارا بھی ہے کہ اگر ہم نے کسی کو خالی چھوڑ دیا تو انسان خالی رہتا نہیں ہے. اگر ہم نے اپنے دماغ کو خالی چھوڑ دیا، وہ خالی رہے گا نہیں، وہ بھرے گا، ضرور بھرے گا. ہم نے اپنے وقت کو یا اپنے بچوں کے وقت کو ہم نے انہیں مشغول نہیں رکھا، انہیں بزی نہیں رکھا. ہم نے اگر کوئی چیز نہیں رکھی ایسی تو بچے خود بخود اپنی مشغولیت ڈھونڈ لیں گے، وہ اپنے وقت کا استعمال خود ڈھونڈ لیں گے. کوئی چیز خالی رہ نہیں جاتی ہے، یہ قدرت کا قانون ہے. ہمارا دماغ بھی خالی نہیں رہے گا، ہمارا دل بھی خالی نہیں رہے گا، ہمارے یہ اوقات بھی خالی نہیں رہیں گے، بھر جائیں گے کسی نہ کسی چیز سے. اس لیے قبل اس کے کہ دوسرے لوگ اسے بھریں، صحیح چیزوں سے اسے بھر دیجیے. اگر کھیت میں کسان دانا ڈال دیتا ہے تو کھیتی لہلہاتی ہے، جب کھیتی ہے تو گھاس نہیں اگے گی. پہلے خود بھر دیجئے اسے، اپنے بچوں کو مشغول کیجئے، انہیں کام دیجئے، انہیں بتائیے کہ آپ کو اتنے ٹائم یہ کرنا ہے، اتنے ٹائم یہ کرنا ہے. ان کو اتنا بزی کر دیجئے کہ غلط چیزوں کے لیے ان کے پاس ٹائم نہ رہے. اگر ہم نے بھر دیا تو ہم اچھی چیز سے بھریں گے، اگر ہم نے نہیں بھرا تو کیا ہوگا، غلط چیز اس میں آ جائے گی، بھری جائے گی، دوسرے لوگ بھر دیں گے. ہمارے بچے جن سے ملتے ہیں، جن سے ان کا واسطہ ہوتا ہے، جن کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، کم سے کم اسکولوں کالجوں میں تو جاتے ہی جاتے ہیں، یا جہاں کام کرتے ہیں وہاں تو رہتے ہی ہیں، ان کے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں. اگر ہم نے خالی چھوڑ دیا تو وہ سب کی سب بھر دیں گے اسے. اور بھر دینے کے بعد خالی کرنا آسان نہیں ہوتا ہے، پھر اس میں پریشانی ہوتی ہے. یہ ایک چیز تھی جو تربیت میں اس کا خیال کرنا چاہیے. کیا ہے اس کا پورا جو ہے کہ کسی کو خالی مت چھوڑ. خالی چھوڑو گے تو چیز خالی نہیں رہے گی، وہ بھر دی جائے گی، لیکن ایسی چیزوں سے بھر دی جائے گی جو آپ نہیں چاہتے کہ اس سے وہ چیز بھرے. دوسری چیز آپ یہ بھی بہت دیکھتے ہیں، یہ سب ایک دوسرے سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں. عربی میں کہا جاتا ہے، یہ ایک محاورہ ہے عربی کا، کہ کلو عینین یترشح بما فیہ، کلو عینین یترشح بما فیہ. ہم اردو میں بھی ایسے کہتے رہتے ہیں کہ آدمی کے پاس جو ہوتا ہے وہی بانٹتا ہے، جس کے پاس جو چیز ہوتی ہے آدمی وہی لوگوں میں تقسیم کرتا ہے. جس برتن میں جو چیز ہوگی، برتن سے باہر وہی چیز آئے گی. برتن میں آپ کوئی اور چیز ڈالیں اور چاہے کہ اس سے باہر کوئی اور چیز آئے تو یہ ممکن نہیں ہے، یہ قدرت کا قانون ہے کہ جو چیز آپ ڈالیں گے برتن میں، برتن سے وہی چیز باہر ہے. کلو عینین یترشح بما فیہ. ہم کیا کہتے ہیں کہ آدمی کے پاس جو ہوتا ہے وہی بانٹتا ہے، جس کے پاس جو چیز ہوگی، جو صلاحیت ہوگی، جو بھی چیز ہے وہ اسی کو لوگوں میں تقسیم کرے گا. کہتے ہیں جو خوش ہوتا ہے وہ خوشیاں بانٹتا ہے، جو غمزدہ ہوتا ہے وہ غم بانٹتا ہے، جس کے پاس دولت ہوتی ہے وہ دولت بانٹتا ہے، جس کے پاس علم ہوتا ہے وہ علم بانٹتا ہے، جس کے پاس کوئی ہنر ہوتا ہے تو وہ اپنا ہنر لوگوں کو سکھاتا ہے، وہ بانٹتا ہے. اگر کسی کے پاس غلط چیز ہے تو وہی غلط چیز لوگوں میں تقسیم کرے گا.
وہی غلط چیز لوگوں میں بانٹے گا۔ اگر میں اسے آج کی زبان میں کہوں تو یہ بھی کہہ سکتا ہوں، آج کی زبان میں یہ مطلب یہ کہنے کا یہ ہے کہ آج لوگ کیا کہتے ہیں، ان پٹ اور آؤٹ پٹ۔ تو آؤٹ پٹ وہی جو ہے، آؤٹ پٹ کا مطلب جو چیز باہر آ رہی ہے، جو ان پٹ ہوگا وہی چیز، وہی جو ہے آؤٹ پٹ بھی ہوگا۔ تو پہلے ان پٹ کو صحیح کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد ہی یہ چیز بھی صحیح ہوگی کہ جو آپ چاہتے ہیں کہ اس سے وہ چیز نکلے، اسی وقت نکلے گی جب آپ نے اس میں صحیح چیز اندر بھرا ہوگا، کیونکہ ہر برتن سے چیز وہی نکلتی ہے جو اس میں بھری جاتی ہے۔ یہ میرے بھائیو، یہ دوسرا قدرت کا قانون ہے، اس کو سمجھیں۔ بچوں کی تربیت میں اس کا ضرور خیال رکھیں، اس کو اہمیت دیں، اچھی طرح سے اسے سمجھیں کہ ہم کو بچوں کو سکھانا کیا ہے، بچوں کے ذہنوں میں ہمیں کیا چیزیں بیٹھانی ہیں، ان کے دلوں میں کیا چیزیں بیٹھانی ہیں، ان کی تربیت ہمیں کیسے کرنی ہے، کیا چیزیں ہیں جب جن کی بنیادوں پر ہم ان کی تربیت کریں گے تو آگے چل کر کے یہ صحیح معنی میں سچے مومن بھی بنیں گے، اور قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے اور پوری دنیا کے لیے، لوگوں کے لیے ایک مثال بنیں گے۔ کیا کرنا ہے ہم کو اس کے لیے؟ یہ دوسری چیز تھی۔ تیسری چیز، یہ بھی ہر کوئی کہتا رہتا ہے اپنی زبان سے کہ کھانا اگر کھایا ہے ہضم نہ ہو، کھانا اگر ہضم نہ ہو، انسان کا ڈائجسٹ سسٹم اگر صحیح نہ ہو تو کھایا گیا کھانا یہ الٹا پڑ جاتا ہے۔ تو کرنا کیا ہوتا ہے کہ ہضم کرنا سیکھو، ہضم کرنا سیکھو، کسی چیز کو ہضم کرنا، ڈائجسٹ کرنا اسے سیکھو، کیونکہ جب کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے تو اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں، یا تو انسان کو اومٹ آتی ہے، ابکھائی آتی ہے، وہ کھانا یا تو منہ سے جو ہے باہر آ جائے گا، یا یہ کہ اس کو اس حال کی کیفیت ہوتی ہے، یعنی بدہضمی کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کو پیٹ کی پریشانیوں کا یا مختلف بیماریوں کا سامنا کرتا ہے۔ کھاتا آدمی کس مقصد سے ہے؟ تاکہ اس کی جسم کی طاقت بنے، لیکن اگر یہی کھانا ڈائجسٹ نہ ہو تو معاملہ الٹا ہو جاتا ہے، اس کے جسم کی کمزوری کا یہ سبب بن جاتا ہے۔ یہی ہماری زندگی میں قدرت نے جو یہ قانون پیٹ کا رکھا ہے، یہی ہماری زندگی میں بھی قانون چلتا ہے۔ ہر وہ چیز جو انسان ہضم نہیں کر پاتا ہے، صحیح طریقے سے ہضم نہیں کر پاتا ہے، تو اس کا الٹا اثر اس کی زندگی میں نظر آئے گا۔ میں چند مثالیں آپ کو دوں گا۔ سب سے پہلے ہم علم کی بات لیتے ہیں۔ بعض لوگ ہوتے ہیں انہیں علم کی باتیں ہضم نہیں ہو پاتی ہیں، سیکھنا کچھ اور چاہتے ہیں، لیکن جو باتیں ان کو کہی گئی وہ صحیح سے ہضم نہیں کر پائے۔ جب ہضم نہیں ہوتی ہیں باتیں تو کیا ہوتا ہے؟ انسان گمراہی کا شکار بن جاتا ہے۔ یہی بدہضمی ہے، علم کی بدہضمی سے کہتے ہیں۔ دنیا میں جتنے بھی آپ کو گمراہ لوگ ملیں گے، جتنے گمراہ فرقے ملیں گے، اگر پوری تاریخ آپ دیکھ جائیے تو اپنے زمانے کے بڑے ذہین لوگ ہوا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑی اچھی صلاحیت دے رکھی تھی، ان کا جو میموری پاور تھا وہ بھی بہت زیادہ تھا، ان کے پاس کسی چیز کو سمجھنے کی صلاحیت وہ بھی بہت زیادہ تھی، لیکن ہوا کیا؟ اوور ڈوز کی وجہ سے ہضم نہیں کر سکے۔
और जब चीज हजम नहीं होती है तो उल्टा असर दिखाती है। यह कुदरत का कानून है। बाद में क्या हुआ, यही लोग गुमराही का शिकार हो गए। उनके अपने फॉलोअर की तादाद बड़ी ज्यादा हुआ करती थी, इसीलिए उनके फिरके बन गए, क्योंकि जो उनके फॉलोअर थे उन्होंने उस गलती में भी उनके साथ उनका साथ दिया, उनके पीछे पीछे रहे। इस तरह से ये फिरके बनते गए। जितने भी गुमराह फिरके हैं उनकी आप तारीख देखेंगे तो जिस आदमी से उसकी शुरुआत होती है वो आदमी बड़ा जीनियस हुआ करता था। अपने दौर में वो बड़ा जीनियस हुआ करता था। अभी करीब के जो लोग हैं उनको भी आप देख लीजिएगा तो इससे आपको अंदाजा होगा कि वो शख्स बड़ा जीनियस होता था। लेकिन क्या है, चीजें हजम नहीं हुई। इल्म हजम न हो तो ये भी गुमराही का सबब बनता है। आदमी रास्ते से भटक जाता है। खवारिज जो इंसानी तारीख में या कह लीजिए कि इस्लामी तारीख में सबसे पहला गुमराह फिरका जो वजूद में आया, जिन्हें हम खवारिज कहते हैं, इनके पास इल्म की कोई कमी नहीं थी। इनके पास तकवे की अगर बात करेंगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तुम अपनी नमाज को उनकी नमाज के सामने बिल्कुल जो है हकीर समझोगे, तुम्हारी नमाज बिल्कुल आपको फीकी फीकी सी लगेगी। इतना तकवा, इतनी खशियत उनको अपनी नमाज में जो है वो जाहिर करेंगे या आप देखेंगे उनकी नमाजों के अंदर। कुरान पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत सुन करके आप ये समझेंगे कि इनसे बड़ा कोई आलिम नहीं हो सकता। लेकिन गुमराही का शिकार, सबसे पहला गुमराह फिरका हुआ ये। क्यों? वजह यही हुई कि हजम नहीं कर। जब तक डाइजेस्ट जो है ना हो चीज, डाइजेशन सिस्टम ये दुरुस्त ना हो, चीजें हजम ना हो, तो ये नुकसान पहुंचाती है, ये समझना होता है। दूसरी चीज, बाज लोगों को तारीफ हजम नहीं होती है। ये मिसालें दे रहा हूं आपको कि चीज अगर हजम ना हो तो उसका नुकसान क्या हो जाता है। आप किसी के सामने उसकी तारीफ करें तो बाज लोग अपनी तारीफ सुन करके उसे हजम नहीं कर पाते हैं, उन्हें अपनी तारीफ हजम नहीं हो पाती है, और जब चीज हजम नहीं होगी तो गलत शक्ल में जाहिर होगी। तो यहां जब तारीफ हजम ना हो तो वो गुरूर और घमंड का जो है तरीका, वो शक्ल इख्तियार कर, गुरूर की शक्ल, तकब्बुर इंसान के अंदर आ जाता है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के सामने उसकी तारीफ करने से मना करते थे। उसकी एक अहम वजह यही थी कि जो लोग तारीफ को हजम नहीं कर पाएंगे तो मतलब यह निकलेगा कि वो गुरूर में मुब्तला हो जाएंगे, उनके अंदर घमंड आ जाएगा, और ये तकब्बुर, ये गुरूर इंसान को कहीं का नहीं छोड़ता। इबलीस के अंदर कोई खराबी नहीं थी, बड़ी इबादतें किया करता था जैसा कि तारीख में जिक्र है, लेकिन जब तकब्बुर आया तो तकब्बुर ने सब कुछ खात्मा कर दिया। तो ये चीज है कि हजम ना हो कोई चीज तो इंसान फिर बर्बादी की तरफ चला जाता है। तारीफ के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा, एक सहाबी ने अपने दूसरे भाई की, चंद सहाबा मौजूद थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, उस वक्त उसने तारीफ कर दी, हालांकि वो सब सहाबा थे, और ये आप कह सकते हैं कि वो गुरूर में मुब्तला होने का उतना डर भी नहीं था, अच्छे लोग थे जिनका मकाम बड़ा ऊंचा है, ये उनके बारे में बात हो रही है ना। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने कहा कि तुमने उसकी तारीफ कर दी, कतअतउनु कसाहिबिका, तुमने तो अपने भाई की गर्दन काट दी।
یعنی یوں سمجھو کہ تمہارا یہ عمل ایسے ہے جیسے تم نے اس کی گردن مار دیا ہے، کہیں یہ غرور میں مبتلا ہو گیا تو اس کی زندگی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اس کی گردن مار دے تو یہ ظاہری طور پر قتل کرنا ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی غرور اور تکبر میں مبتلا ہو گیا تو یاد رکھو کہ پھر تو اس کی پوری زندگی تباہ ہو گئی۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، اذا رأیتم المداحین فاحثوا فی وجوههم التراب، کہ جب تم تعریف کرنے والوں کو دیکھو، یہ وہی تعریف کرنے والے جو سامنے آ کر کے تعریف کرتے ہیں، جن کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے، تعریف کر کے اپنا کچھ الو سیدھا کرنا چاہتے ہیں، اپنا کوئی مقصد نکالنا چاہتے ہیں۔ دنیا میں ہوتا یہی ہے کہ آدمی دوسرے کی تعریف سامنے پیٹ پیچھے تعریف کرے، اس کی جو ہے شریعت میں تاکید کی گئی ہے کہ تعریف کرنی بھی چاہیے۔ میں نے کبھی آپ کو احسان کے معاملے میں بات یہ بتائی تھی، نعمتوں کے تعلق سے، نعمتوں کے شکر کے تعلق سے یہ بات بتائی تھی کہ جس نے بھی آپ کے اوپر احسان کیا ہے، اس کی نعمتیں آپ کے اوپر ہیں، اس کی تعریف لوگوں کے سامنے ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، یہ بھی شکریہ کا ایک انداز ہوتا ہے تعریف کرنا بھی۔ لیکن سامنے تعریف کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع، اس میں کیا ہوتا ہے سامنے تعریف کرنے سے، کہ جیسے ابھی میں نے آپ سے کہا کہ آدمی کبھی اس سے اپنا مقصد نکالنا چاہتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایسے تعریف کرنے والوں کے منہ میں مٹی ڈال دو۔ مٹی ڈالنا یہ بھی ایک محاورہ ہے عربی زبان، اردو میں ہم نے مانا کہ یہ بھی ایک محاورہ ہے، مطلب یہ ہوتا ہے اس کا کہ وہ آدمی کسی مقصد سے جو تعریف کر رہا ہے، آپ اس کے اس مقصد میں اسے کامیاب مت ہونے دو۔ آپ کچھ عہدہ چاہتا ہوگا، کچھ مرتبہ چاہتا ہوگا، کچھ پیسہ چاہتا ہوگا، کچھ جو ہے آپ سے قریب ہونا چاہتا ہوگا، جو بھی اس کی خواہش ہو سکتی ہے اس کو اس سے دور کر دو، وہ چیز جو ہے اس کو مت دو، ورنہ ایسے چاپلوسوں اور خوشامد پسند لوگوں سے دنیا یہ بھر جائے گی، اور اس کے بعد حق بات یہ دب کر کے رہ جاتی ہے۔ تو میں نے آپ سے یہ کہا کہ کچھ لوگوں کو تعریف ہضم نہیں ہو پاتی ہے، تو جن کو تعریف ہضم نہیں ہو پاتی ہے وہ کس میں مبتلا ہو جاتے ہیں؟ غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ گھمنڈ میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میں نے یہ نصیحت کے طور پر بات کہی کہ سامنے تعریف کرنے سے بچنا چاہیے۔ اور اس سلسلے میں جو ہدایات تھی، چند حدیثیں پیش کی، ایسا بھی ہوا ہے کبھی کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے بعض صحابہ کی تعریف بھی کی ہے۔ یہ موقع الگ ہوتا ہے جہاں تعریف کی جاتی ہے، پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ سامنے والے پر ہمیں اتنا اطمینان ہے کہ وہ گھمنڈ میں مبتلا نہیں ہوگا، اس کے اندر غرور نہیں آئے گا، اس کو یہ تعریف ہضم ہو جائے گی۔ جن کے بارے میں ہمیں یہ احساس ہو جائے کہ ان کو تعریف ہضم ہو جائے گی، یہ بدہضمی کے شکار نہیں ہوں گے، ان کے سامنے کر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعریف میں مبالغہ کرنے سے منع کرتے تھے۔ اس کے بعد اگر کسی بعض لوگوں کو احترام یہ ہضم نہیں، میں نے کہا ہضم کرنا سیکھنا ہوتا ہے، اس پر لوگوں کو تربیت کرنی ہوتی ہے، تو بعض لوگوں کو کیا ہضم نہیں ہوتا ہے؟ احترام، سامنے والا بڑا احترام کر رہا ہے، بڑی عزت دے رہا ہے، بڑی عزت سے بات کر رہا ہے، لیکن وہ عزت دے رہا ہے تو یہ آدمی کچھ اور سمجھ جا رہا ہے، وہ یہ سمجھ جا رہا ہے کہ شاید جو ہے اس کا مقام تو کہیں آسمانوں پر بلکہ ساتویں آسمان پر ہے، اسی لیے اس کو اتنی عزت دی جا رہی ہے۔ تو عزت بعض لوگوں کو راس نہیں آتی ہے، یعنی ہضم نہیں ہوتی ہے ان کو، تو ایسے لوگوں کے ساتھ بھی ہمیں بڑا اچھے انداز سے ان کے ساتھ پیش آنا ہوتا پڑتا ہے۔
कि इज्जत उनको दो जिन्हें इज्जत रास आए, जो इज्जत समझते हो, जो इज्जत देने को कुछ और माना और मफहूम न जो है दे। और ये चीजें हो जाती हैं, कभी आदमी ऐसा समझने लगता है कि दो आदमी ने अगर सलाम कर दिया सामने से गुजरते हुए तो आसमान सातवें आसमान पर दिमाग पहुंच गया कि अब तो मुझे सलाम किया जा रहा है, अब तो मुझे बड़ी इज्जत मिल रही है। इज्जत देना इज्जत लेना अच्छी चीज है और इसके बारे में ताकीद भी की जाती है कि आप इज्जत दोगे तो लोग भी आपको इज्जत देंगे। हर एक का एहतराम करना चाहिए, उसे इज्जत देना चाहिए, उसके मकाम और मर्तबे को पहचानना चाहिए, ये सब जो है सही है। लेकिन जिस शख्स के बारे में पता हो कि इसको इज्जत हजम नहीं होती, उसको इज्जत मत दो वरना वो जालिम बन जाएगा। चीज जब हजम नहीं होती है तो उसके यहां ये चीजें पैदा हो जाती है। तो ये मैंने जो है इज्जत और एहतराम की बात कही। बाज़ लोगों को बातें हजम नहीं होती है, बात हजम नहीं होती है। कहीं मजलिस में बात कर रहे हैं, जब मजलिस में बातें होती हैं तो ये मजलिस अमानत होती है। ये हदीस में भी है और ये हर कोई समझता है कि जब हम बातें करते हैं एक दूसरे के साथ तो ये बातें भी हमारी अमानत होती हैं। तो बाज़ लोगों को बात हजम हो जाती है और बाज़ लोगों को हजम नहीं होती है। अगर मजलिस की बात हजम ना हो, उर्दू के मुहावरों में ये अल्फाज हैं मेरे भाइयों, पहले से भी उनकी बड़ी अहमियत होती है, उनको जानना चाहिए। कभी हम क्या कहते हैं उर्दू मुहावरे में, जो बात को हजम नहीं कर पाता है उसको क्या कहते हैं कि पेट का बड़ा हल्का है। इसके सामने मत कहो ननी ये पेट का बहुत हल्का है। पेट का हल्का का मतलब क्या होता है, कहीं भी बयान कर देगा ये। किसी के राज को राज नहीं रख पाता है, किसी की बात की अमानत को अमानत नहीं समझ पाता है। कुछ लोग कान के कच्चे होते हैं और पेट के हल्के होते हैं। जो पेट के हल्के हों उनके सामने कोशिश करें कि कोई राज की बात ना बयान करें, उनके सामने कोई ऐसी चीज ना बयान करें कि बाद में उसकी वजह से परेशानी हो, क्योंकि बाज़ लोगों को बात हजम करने की सलाहियत नहीं होती है, बदहजमी का शिकार हो जाते हैं। और जो लोग बात के ताल्लुक से या कहिए कि अमानत के ताल्लुक से बदहजमी का शिकार हो, तो इस्लाम में इसी को चुगलखोरी और गीबत कहा जाता है। चुगलखोरी और गीबत क्या है, ये असल में यही बदहजमी है, बातों की बदहजमी। हमने बहुत सारी बातें सुनी, बातें सुनने के बाद हजम नहीं कर पाए, उस बात को जाकर के दूसरे के सामने बयान कर दिया जो बयान करने की नहीं थी असल। तो अरबी में इसे नमीमा कहते हैं, उर्दू में हम इसे चुगलखोरी कहते हैं। और इसके बारे में इतनी सख्त वईद है हदीस में कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ला यदखुलुल जन्नत नम्मामुन, ला यदखुलुल जन्नत नम्मामुन। ये जो बदहजमी है इसका जो है अंजाम कितना बुरा है कि कहा कि जन्नत में ये चुगलखोर दाखिल नहीं होंगे, जो बड़ी कसरत से चुगलियां करते हैं, चुगलखोरी करते हैं, जिन्हें अरबी में नम्माम कहा जाता है, उसके बारे में कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। मजलिस एक अमानत है, जहां आप हैं, जिनके साथ आप बातें कर रहे हैं, जिनके साथ आप मीटिंग में हैं, कोई भी जो है मामूली सी चीजें हैं, ये हर कोई जानता है, दुनिया में हर कोई जानता है, यहां तक कि दूसरे मजाहिब के मानने वाले भी इस चीज को समझते हैं कि जो मजलिसें होती हैं वो अमानत होती हैं। उसमें कोई बात कही जाती है तो उस बात को अमानत समझना चाहिए,
اور اسے کہیں بیان نہیں کرنا چاہیے، اور خاص طریقے سے ایسے آدمی کے سامنے جس کے بارے میں مشہور ہے کہ پیٹ کا بہت ہلکا ہے اور اس کے پاس کوئی بات ٹھہر نہیں پاتی ہے۔ جب تک وہ بات کسی کے سامنے پیش نہیں کر دے گا تب تک اس کے پیٹ میں مروڑ ہوتا رہتا ہے، وہ جو ہے اس کا پیٹ ایسے ہی اسے پریشان رکھتا ہے کہ چلو جلدی سے کسی کے سامنے بیان کرے۔ یہ لوگوں کی طبیعتیں ہیں میرے بھائی، تو اس میں بھی بہت بچنا چاہیے انسان کو، اس کا خیال کرنا چاہیے۔ یہ کبھی غیبت ہو جاتی ہے چیز، وہ بھی تقریباً اسی سے جڑی ہوئی چیز ہے کہ کسی کی آدمی برائی کرنا شروع کر دیتا ہے، جو اس کے سامنے نہیں بلکہ اس کے پیٹ پیچھے اس کی برا برائی کرنا شروع کر دیتا ہے تو اسی کو غیبت کہتے ہیں۔ یہ ہضم نہ ہونے کی وجہ سے میرے بھائیوں چیزیں ہو جاتی ہیں، اسی سے جڑی ہوئی چیز۔ انسان جب ہضم نہیں کر پاتا ہے تو کیا کیا پریشانیاں اس کو جو ہے سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے۔ انسان کے پاس دولت ہے، اللہ نے یہ دولت دے رکھی ہے، تو اسے بھی ہضم کرنا آنا چاہیے، اسے ہضم کرنا چاہیے۔ یہاں پر بھی چیزیں ہوتی ہیں میرے بھائیوں، بدہضمی یہاں پر بھی ہو جاتی ہے۔ بعض لوگوں کو دیکھیں گے کہ تھوڑی سی دولت اگر آ گئی تو خرچ کرنے کا انداز دیکھیں گے تو بڑا عجیب سا ہوتا ہے، بالکل ظاہر ہوتا ہے کہ بدہضمی ہو گئی ہے یہ دولت کی وجہ سے۔ یعنی خرچ کرنے کے بارے میں پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ خرچ کرنے کا بھی سلیقہ ہونا چاہیے، وہ سلیقہ آنا چاہیے۔ تو بعض لوگوں کو دولت کی بھی بدہضمی ہوتی ہے، دولت آ گئی تو اسے کیسے رکھنا چاہیے وہ سلیقہ نہیں آتا، تو وہ جو ہے غلط طریقے سے خرچ کرتے، اس کو کہتے ہیں کہ وہ بدہضمی ہو گئی اس کو۔ بعض لوگوں کو علم کی بدہضمی ہوتی ہے، علم کی بدہضمی، یہ بھی اللہ تعالی کی طرف سے ایک نعمت ہے جو انسان کو ملی ہے، اور علم کی اس دولت میں اسے بدہضمی نہیں ہونا چاہیے، علم کی بھی بدہضمی ہو جاتی ہے۔ علم کی بدہضمی یہ ہے کہ آدمی سیکھا تو بہت تھوڑا سا ہے لیکن غرور اتنا ہے کہ دنیا میں ان سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بدہضمی ہے علم کی۔ تو علم کی بھی بدہضمی ہوتی ہے، اور ایسے لوگ چاہے وہ علم کے تعلق سے یا دولت کے تعلق سے، ایسے لوگوں کی جو یہ بدہضمی آئے میرے بھائیوں، یہ بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہے، اور سب سے زیادہ نقصان تو علم کی بدہضمی کا ہوتا ہے۔ جو جن کو بھی علم کا غرور آ جاتا ہے، جو غرور اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، لیکن علم کی بدہضمی سے وہ غرور آیا ہے، وہ شخص دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی اس سے کوئی چیز پوچھی جاتی ہے تو فوراً جواب دیتا ہے، کیونکہ اسے یہ ظاہر کرنا ہوتا ہے کہ میرے پاس تو علم بہت ہے، ہر چیز میں کوشش یہی کرتا ہے کہ اپنی ٹانگ کو ضرور جا کر کے اڑائے، کیونکہ علم کا غرور ہے اس کے پاس۔ اور جن کے پاس علم کی بدہضمی ہوتی ہے، حقیقت میں ان کے پاس علم نہیں ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، کیونکہ جنہوں نے ہضم کر لیا ہے ان کو تو الٹیاں نہیں ہوتی نا، جن کا کھانا ہضم نہیں ہوتا نا، الٹیاں ان کو ہوتی ہیں، اومٹ تو انہی کو آئے گی نا جن کا کھانا ہضم نہیں ہوا ہے۔ یہاں تو جب کھانا ہضم ہو گیا ہے تو آدمی بہت خاموش ہوتا ہے میرے بھائی، جتنا علم گہرا ہوتا ہے اس کی خاموشی اتنی ہی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ چھوڑا وقت ہو رہا ہے تو میں کچھ جو ہے چیزیں اور آپ کے سامنے پہلے پیش کر دوں۔ کبھی انسان کے اندر بدہضمی، جو چیزیں جو بدہضمی کی بات کر رہا تھا میں، کبھی یہ جلسے جلوس کی بدہضمیاں بھی ہو جاتی ہیں۔
कभी आदमी बार बार एक चीज को खाता जाएगा तो फिर उसका हाजिमा मुतासिर हो जाता है। तो चाहे मजलिस कितनी अच्छी क्यों ना हो, लेकिन अगर बहुत ज्यादा हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे भी मना कर, वो भी बदहजमी है। कुरान के बारे में कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इक्राउल कुरान मतअलफत कुलूबकुम, कुरान को पढ़ो जब तक तुम्हारा दिल कुरान की तिलावत में जुड़ा हुआ है, लगा हुआ है। ऐसा ना हो कि तुम बेजार हो जाओ। फिर उसे बेजार हो जाने के बाद इंसान छोड़ देता है ना वो चीज, फिर सब कुछ छोड़ देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे इसीलिए कि उसमें भी आपको जैसे खाने में मियाना रवि होती है तो खाना हजम होता है, इसमें भी उसी लिहाज से आदमी को चलना चाहिए। एक सहाबी बहुत ज्यादा कुरान पढ़ते थे तो आपने कहा कि 3 दिन से कम में कुरान, एक पूरा कुरान खत्म करना मना कर दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये चीजें होती हैं, हर चीज की अपनी एक हद होती है, वरना आदमी वो चीज जो है क्या है, बदहजमी वहां पर हो जाएगी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना करते थे। एक सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी इल्म की मजलिस हुआ करती थी तो उनके शागिर्दों ने कहा कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि अगर आप ये कुछ ज्यादा कर दें और तो और फायदा हो जाएगा हम। तो आपने कहा कि उन्होंने कहा नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको इससे मना फरमाया। एक हद तक चीज होती है ना तभी हजम होगी, वो ज्यादा हो गई तो बदहजमी के शिकार हो जाएंगे फिर। तो ये चंद बातें थी, वक्त हो गया है मैंने आपके सामने पेश किए। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो समाज में हर कोई बयान करता रहता है अपनी जबान से, वही हमको तरबियत में भी, लोगों की जब हम तरबियत करते हैं तो उसमें भी हमें ख्याल करना होता है। इन चीज़ों का आप भी जो है ख्याल रखें अपने बच्चों की तरबियत में, ख़ास तरीके से हमारी जो ख़वातीन हैं उनसे भी जो है ये कि बच्चों की तरबियत की जिम्मेदारी उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा होती है, तो उनको भी जो है इसका ख्याल रखना चाहिए। आज का हम खुतबा इसी पर ख़त्म करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे अंदर हर चीज़ में एतदाल पैदा करे। अल्लाह ताला हमें जो भी इनायत हुआ है, चाहे इल्म हो, दौलत हो, जो चीज़ भी है, अल्लाह ताला हमारे अंदर इतनी सलाहियत पैदा कर दे कि हम उसको सही तरीके से इस्तेमाल कर सके। आमीन। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मोमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल ग़फ़ूरुर रहीम।